اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد الحمدللہ رب العالمین والسلاة والسلام علی سیدنا ومولانا ابل القاسم محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعسومین المظلومین المنتجبین الاخیار ولعنت اللہ علی اعدائهم الاشرار اما بعد فقال مولانا امیر المؤمنین صلوات وت اللہ وسلم علیہ البخل عارن والجبن من منقسطن ایزان محترم جس سلسلے کا آغاز کیا ہے قصار القلم کے حوالے سے آج مزید کچھ نئے کلمات جس میں مولانا نے اخلاقی بلندیوں کا تذکرہ فرماتے ہوئے کچھ ایسی صفات کا تذکرہ کیا ہے جو ضد ہے اخلاق کی جو صفات ایک ایسے انسان کے لیے جو مکارے میں اخلاق کی بلندیوں کو چھونا چاہتا ہے کسی طور پر بھی زیبہ نہیں ان میں سے ایک صفت جو انتہائی مضموم صفت ہے جو انتہائی بری صفت ہے ایسی صفت جو کسی بھی طور پر قابل قبول نہیں ہے ایک ایسے شخص کے لیے جو معاشرے میں زندگی گزار رہا ہے اور لوگوں کے ساتھ اس کا میل جول ہے اس کا رکھ رکھاؤ ہے ہزار لوگوں سے ملتا ہے وہ اگر اس کے اندر یہ صفت پائی جائے تو یہ صفت اس کے لیے ننگ و عار کا باعث ہے اسی لیے میرے مولا نے کہا البخل و عارن بخل وہ صفت ہے کنجوسی وہ صفت ہے جو کہ عار ہے بخل کا معنی بخل بالکل دیکھیے اسراف کے مقابلے میں اسراف کہتے ہیں اس مورد کو اس موقع کو اس جگہ کو جہاں پہ انسان کو ہاتھ روک کے رکھنا ہو اور وہ اپنے ہاتھ کو کھلا رکھے وہ مقامات جہاں پہ پیسہ بالکل خرچ نہیں کرنا وہاں پہ بے تکے طریقے سے ہودہ طریقے سے بے پرواہ ہو کر جب پیسے کو خرچ کیا جائے اسے کہا جاتا ہے اسراف اور اسراف کے مقابلے میں ہے بخل جہاں پیسہ خرچ کرنا تھا وہاں انسان ہاتھ روک لے غریبوں کی مدد کرنی تھی ہاتھ روک لیا یتیموں کی پرواہ کرنی تھی یتیموں کے سر پہ دست شفقت رکھنا تھا وہاں پہ اپنا ہاتھ روک لیا اپنے واجبات کی ادائیگی کے حوالے سے حتیٰ کہ بعض لوگ اس بخل کی وجہ سے واجبات سے دور ہو جاتے خمس نہیں دیتے زکاة نہیں دیتے صدقات نہیں دیتے رد مظالم کے پیسوں کو ادا نہیں کرتے کیونکہ یہ بخل جیسی مضموم صفت ان کے وجود میں پائی جاتی ہے اسی لیے مولانا کا البخل عارن اس کے دونوں جنبے ہمیں اپنی نگاہ میں رکھنے چاہیے ایک یہ عار ہے دنیا میں بھی اور دوسرا یہ عار ہے آخرت میں بھی مولانا مطلقا کہا ہے بغیر کسی قید کے البخل عارن بخل کنجوسی وہ صفت ہے جو ننگ و عار کا باعث ہے دنیا میں لوگ کہتے ہیں اس سے نہیں ملو یار یہ جو ہے چمڑی جائے دمڑی نہ جائے کنجوس مکھی چوس یہ تو کسی کو اپنا بخار بھی نہ دے دیکھیے کتنے سارے جملے ہیں جو معاشرے میں رائج ہیں اور یہ جملے وہ جملے ہیں جو کسی انسان کی بری صفت کو بیان کر رہے ہیں چمڑی جائے دمڑی نہ جائے یعنی اپنا کسی کو چار آنا دینے کو بندہ خدا تیار نہیں ہے اتنا بخیل آدمی ہے مکھی چوس مکھی اگر کی شہد میں گر جائے کہیں چائے میں گر جائے تو اٹھا کے اسے بھی چوس لے کہ میرے چائے کا قطرہ یا شہد کا قطرہ مکھی کے ساتھ نہ چلا جائے مکھی کو چوس لے انسان تو یہ مثالیں جو دی گئی ہیں بخل کے انتہائی جو ہے آخری درجے کو بیان کرنے کے لیے دی گئی ہیں وا اللہ کسی بھی طور پر بخل جو ہے ایک اچھے انسان میں اور خاص طور پہ امیر العمین سلام اللہ علیہ کے ماننے والے میں مولا کو اسلاً گوارا نہیں ہے کیونکہ روایات میں یہ ملتا ہے کہ وہ انسان جس میں بخل پایا جاتا ہے وہ جنت کی خوشبو بھی سونگ نہیں سکتا پانچ سو سال کی مسافت سے بھی اس کو جنت کی خوشبو محسوس نہیں ہو سکتی کتنا بھی قریب ہونا چاہے کبھی وہ قریب نہیں آ سکتا بخیل نہ لوگوں کے قریب ہوتا ہے بخیل نہ خدا کے قریب ہوتا ہے بخیل نہ ایما کے قریب ہے نہ رسول اللہ کے قریب ہے نہ جنت کے قریب ہے کسی بھی اچھی چیز سے بخیل قریب نہیں ہے بخل کے جو معیار ہیں ان میں بنیادی ترین جو چیزیں شریعت کے حوالے سے پابندی کے انسان اپنے آپ واجبات کی پابندی کا خیال رکھے مالی حوالے سے جہاں پیسہ دینا ہے وہاں پہ اپنے ہاتھ کو نہ روکے وہاں پہ جود اور سخا کا مظاہرہ کرے سخاوت کا مظاہرہ کرے اور جہاں پہ ہاتھ روکنا ہے بیہودہ بھی خرچ نہ کرے اسراف بھی نہ کرے وہاں روک لے اپنی ذاتی زندگی کے حوالے سے قناعت سے اور انتہائی جو ہے جسے کہا جائے ہاتھ کو مناسب طریقے سے رکھے ایسا نہ ہو کہ بہت زیادہ خرچ کر دے ایسا نہ ہو کہ بہت کم کنجوسی کرے کہ گھر والے بھی اس پہ تھوتو کرے گئے یہ اپنے گھر پر ہی خرچ نہیں کرتا یہ بھی ایک بری صفت ہے انشاءاللہ اس کا بھی پھر کبھی تذکرہ ہوگا خلاصۃ الکلام امیر العمین سلام اللہ علیہ نے یہ فرمایا البخل عار دوسری صفت کی ذرا آگے بڑھتے ہیں اور یہ ذہن نشین رکھے کہ گفتگو بہت طویل ہوتی ہے لیکن چونکہ کلپ جو لفظ ہے سی ایل آئی پی کلپ کلپ کا مقصد یہ کہ مختصر جو ہے دستاویز تصویری دستاویز جس کے اندر کچھ باتوں کو بیان کیا جاتا ہے تو اس لیے جو ہے بہت ساری باتیں بیان نہیں کی جاتی جو چاہنے والے ہیں ان چیزوں کے ان مطالب کو جو چاہتے ہیں پڑھیں وہ مختلف شروعات کی طرف مراضہ کریں ہم لوگ مختصرا کسی بھی کلمے کی تشریح کر کے انشاءاللہ آگے بڑھیں گے دوسرا کلمہ الجمن و منقستاً بزدلی انسان کے اندر ایک احساس کمی ہے کمی کا باعث ہے جو انسان ڈرپوک ہے اس کے اندر کچھ کمی ہے کمی فضیلت کے مقابلے میں ہے منقصد، کمال کے مقابلے میں کمال من... اور نقصان وہ انسان جس کے پاس شجاعت ہے بہادری ہے وہ کامل ہے وہ انسان جس کے پاس ڈرپوکی اور بزدلی جیسی بری صفت پائی جاتی ہے یہ انسان اپنی ذات میں کمی رکھتا ہے یعنی یہ چلتا پھرتا جو ہے اس کے اندر ایک کمی کا انصر پایا جاتا ہے اور اس کمی کو دور کرنے کا واحد ذریعہ یہ ہے کہ اپنی ڈرپوکی اپنی بزدلی کو دور کرے جو انسان ڈرپوک ہو جو انسان بزدل ہو وہ مختلف مواقع پر بہت ساری اچھی صفات سے دور رہ جاتا ہے کیونکہ بہت سارے مقامات ایسے ہیں جہاں پر بہادری کی ضرورت ہے جہاں پر جرعت کی ضرورت ہے ایک بارز ترین اور ظاہر ترین اور بہترین مثال مقام جہاد ہے جہاد کے لیے بڑا دل ہونا چاہیے جہاد کے لیے انسان کو شجاع شجاع ہونا چاہیے جہاد کے لیے انسان کو ایسا ہونا چاہیے کہ جب چاہے میدان میں روانہ ہو جائے اسی لیے مولا متقیان کی جو صفات ہے اس میں ہمیں صفت نظر آتی ہے کہ کس طریقے سے میدان میں بڑھ چڑھ کے حملہ کرتے تھے کبھی کسی کو پیٹھ نہیں دکھائی قرار غیر فرار قاتل ابطال عرب قطال العرب یہاں تک کہا گیا کہ جتنا امیر اللومین نے دشمن اسلام کو تیغ کیا ہے کسی نے نہیں کیا لولا سیف علی استقام الاسلام اگر امیر لومین کی تلوار نہ ہوتی تو اسلام جا نہ ہوتا بالمقابل وہ لوگ جو تاریخ میں جن کا تذکرہ ملتا ہے جو جنگوں میں بھاگے تھے جنہوں نے رسول اللہ کو چھوڑ دیا امیر الومی سلام اللہ علیہ کو چھوڑ دیا اسلام کو چھوڑ دیا خدا کو چھوڑ دیا ان لوگوں کو کبھی بھی اچھے نام سے یاد نہیں کیا جاتا ہمیشہ برے طریقے سے یاد کیا جاتا کیونکہ ان میں ایک کمی تھی اور وہ یہ کہ مرد ہونے کے باوجود یہ لوگ مردانگی اپنے وجود میں نہیں رکھتے تھے تو یہ جبن بز دلی اور ڈرپوکی کی وہ چیز ہے جو انسان کو اگر اس کے خاندان پر اس کی عزت پر اس کے آبرو پر اس کے دین پہ حملہ ہو بزدلی اس کو آگے بڑھنے سے روک دیتی ہے تو یہ کمی ہے یہ وہ کمی ہے جو انسان کو بلند مقاصد مقاصد عالیہ سے روک دیتی ہے اس لیے مولانا نے فرمایا کہ بزدلی کمی نہیں ہونی چاہیے ایک جملہ اور اسی پہ اس گفتگو کو تمام کریں گے وہ لوگ جو بزدل تھے تاریخ تبری میں یہ واقعہ ہمیں ملتا ہے واقعہ کربلا میں کچھ ایسے لوگ تھے جو نہ لشکر یزید میں تھے نہ لشکر امام حسین میں تھے یہ وہ لوگ تھے جو بیچ میں ایک پہاڑی پر کھڑے تھے اور دعائیں مانگ رہے تھے اللّہ انزل ضلع علی الحسین بارلہ حسین ابن علی کی مدد فرما آنسو بہارے تھے گریا کر رہے تھے لیکن ان میں سے کوئی ایک بھی اتر کر حسین ابن علی کی مدد کو نہیں آیا کیونکہ ڈرپوک لوگ تھے اپنی دنیاوی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی جان جو ہے خطروں میں ڈال نہیں سکتے تھے یہ وہ کمی تھی جس نے ان کو ہمیشہ کے لیے ناکام و نامرات بنا دیا اس سے بڑھ کر انسان کے لیے گھاٹے کا سودا نہیں ہے کہ ڈرپوکی کی وجہ سے خیر ابدی سے محروم رہ جائے حسین ابن علی سلام اللہ علیہ کی نصرت سے محروم رہ جائے واخر الدعوان عن الحمد للہ رب العالمین